अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, कभी आपने महसूस किया है कि आप पूरी कोशिश करते हैं, मेहनत करते हैं, दुआएं भी करते हैं, लेकिन फिर भी ज़िंदगी में बार बार नाकामी मिलती है। कभी नौकरी नहीं मिलती, कभी कारोबार नहीं चलता, कभी कोई ख्वाब पूरा होते होते रह जाता है, कभी कभी दुआएं कबूल होती नज़र नहीं आती। ऐसे लम्हों में इंसान सोचता है कि क्या अल्लाह पाक कहीं मुझसे नाराज़ तो नहीं है, या शायद मेरी तकदीर ही ख़राब है। ये कुछ फितरी सोचें होती हैं जो इंसान के अंदर उस लम्हे आती हैं जब उसे बार बार नाकामी का सामना करना पड़ता है। लेकिन हमारे एक अजीम मुफक्किर, सूफ़ी, दानिश्वर हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब ने इस बारे में एक ऐसी बात कही है जो इंसान की सोच बदल सकती है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब ने फरमाया, नाकामी हमेशा नाकामी नहीं होती, कभी ये अल्लाह पाक की तरफ से कामयाबी की तैयारी होती है। नाज़रीन मोहतरम, अगर आपको ज़िंदगी में बार बार नाकामी मिल रही है तो शायद ये वीडियो आपके लिए अल्लाह का पैगाम हो। आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो को सुनने के बाद आपकी ज़िंदगी का रुख बदल जाएगा। पहली बात ये कि नाकामी असल में है क्या, पहले इस बात को समझिएगा। हम में से अक्सर लोग नाकामी को इख्तिताम समझते हैं, यानी अब सब कुछ ख़त्म हो गया, अगर हम नाकाम हो गए तो समझो सब ख़त्म हो गया। लेकिन हकीकत ये है कि नाकामी अक्सर एक नई इब्तदा होती है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इंसान जब अपनी मर्ज़ी से हार जाता है तो ये नाकामी है, और जब अल्लाह की मर्ज़ी से हार जाता है तो ये तरबियत है। यानी बाज़ औक़ात अल्लाह पाक हमें किसी रास्ते में कामयाब नहीं होने देता, क्योंकि वो हमें किसी बेहतर रास्ते के लिए तैयार कर रहा होता है। नाज़रीन मोहतरम, यहाँ पर हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हिकमतों को समझना बहुत ज़रूरी है। चूँकि हम लोग जल्दबाज होते हैं और हम हर बात का नतीजा जल्द मांगते हैं, और जब वो नतीजा हमारी ख्वाहिशों के बरअक्स होता है तो हम फिर उसको अपनी नाकामी समझ लेते हैं। अल्लाह पाक अपने बंदे को आजमाइश भला क्यों देता है, ये बात बड़ी समझना ज़रूरी है। ज़िंदगी में मुश्किल वक्त आना दरअसल ईमान की मजबूती का मरहला होता है। हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, एक बड़ा प्यारा और गहरा कौल है उनका, फरमाते हैं, आजमाइश इस बात की दलील नहीं कि अल्लाह पाक नाराज़ है, बल्कि अक्सर ये इस बात की निशानी होती है कि अल्लाह पाक आपको बुलंद करना चाहता है। ज़रा तसव्वुर कीजिए कि अगर हर चीज़ आसानी से मिल जाए तो इंसान अल्लाह को याद ही ना करे। जब इंसान को उसकी ख्वाहिश के मुताबिक सब कुछ मिल जाता है ना, तो फिर वो रब से गाफिल हो जाता है। इसीलिए मुश्किल वक्त इंसान को अल्लाह के करीब लेके आता है। जब बार बार नाकामी हो तो ये समझ जाएं कि ये अल्लाह पाक की तरफ से कोई आजमाइश है, और हमें अपने रब के ज़्यादा करीब होने का अब वो वक्त आ गया है। अब बार बार नाकामी के पीछे छुपा राज क्या है? क्यों हमें बार बार नाकामी मिलती है? क्यों हमारी कोशिशों के बावजूद हम कामयाब नहीं हो पाते? कभी कभी अल्लाह पाक बंदे को बार बार रोक देता है। क्यों? क्योंकि जो चीज़ हम चाहते हैं वो शायद हमारे लिए अच्छी ना हो, वो शायद हमारे हक़ में बेहतर ना हो। और हज़रत वासिफ़ अली वासिफ़ साहब फरमाते हैं, इंसान अक्सर उस चीज़ के लिए रोता है जो अगर मिल जाए तो वही चीज़ उसे रुला दे। यही वजह है कि बाज़ दरवाज़े अल्लाह पाक इंसान पर ख़ुद बंद कर देता है, ताकि इंसान किसी बड़े नुकसान से बच जाए। तो ये जो बार बार नाकामी होती है, बाज़ औक़ात इसके अंदर एक बहुत बड़ी हिकमत भी इंसान के लिए छुपी होती है कि शायद अगर बार बार नाकामी मिल रही है तो इसके पीछे अल्लाह पाक का कोई ख़ास हुक्म है कि वो चीज़ आपके हक़ में बेहतर नहीं है। इस हिकमत को समझना बहुत ज़रूरी है, और जो लोग इस हिकमत को समझ जाते हैं वो अल्लाह पर अपना यकीन मुस्तहकम बना लेते हैं।
ناکامی انسان کو پھر سکھاتی کیا ہے؟ ناکامی کے اندر انسان کو بہت بڑا سبق ملتا ہے۔ اگر بار بار ناکامی مل رہی ہو تو پھر اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ ناکامی انسان کو 3 بڑی چیزیں سکھاتی ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں جب انسان کو بار بار ناکامی ملتی ہے تو انسان کو بہت کچھ سیکھنے کا موقع مل جاتا ہے، اور 3 بڑی چیزیں جو اسے سیکھنے کی موقع ملتا ہے۔ پہلا، صبر وہ سیکھ جاتا ہے۔ دوسرا، انکساری اور عاجزی اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے۔ اور تیسرا، اللہ پر یقین اس کا مضبوط ہو جاتا ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں انسان کی اصل طاقت اس وقت ظاہر ہوتی ہے جب سب راستے بند ہو جائیں اور وہ پھر بھی اللہ پر بھروسہ رکھے۔ یعنی مومن کی اصل طاقت ہی تب ظاہر ہوتی ہے جب اسے سارے دروازے بند نظر آئیں، لیکن پھر بھی اس کا یقین اللہ کی ذات پر مضبوط ہوتا ہے۔ یعنی اصل مومن وہ ہے جو مشکل میں بھی امید نہیں چھوڑتا، اور مومن امید اپنے رب سے رکھتا ہے، بلکہ یقین رکھتا ہے کہ اگر میرے لیے بار بار ناکامی آ رہی ہے تو میرے رب کا اس میں خاص کوئی فضل اور کرم میرے لیے چھپا ہوا ہے۔ مومن کی یہ سوچ اور یہ اپروچ ہونی چاہیے جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات اور ان کی بصیرت کی روشنی میں چیزیں ملتی ہیں، اور جو چیزیں ہم سیکھتے ہیں ان کی تعلیمات سے، کہ صبر، انکساری اور اللہ پر یقین انسان کا جیت جاتا ہے اگر بار بار ناکامی آپ کی زندگی میں آ رہی ہے تو۔ کامیابی سے پہلے آزمائش کا بھی ایک دور آتا ہے جسے ہم بار بار ناکامی کہہ رہے ہوتے ہیں نا، وہ بعض اوقات ہماری کامیابی کے آنے سے پہلے کا وہ مرحلہ ہوتا ہے۔ تاریخ گواہ ہے ناظرین محترم کہ ہر بڑی کامیابی سے پہلے مشکل مرحلے آتے ہیں آپ کی زندگی کے اندر۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں اللہ پاک جب کسی کو بڑا بنانا چاہتا ہے تو پہلے اسے تنہائی اور آزمائش سے گزارتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بعض لوگ زندگی میں دیر سے کامیاب ہوتے ہیں، لیکن جب کامیابی آتی ہے تو وہ بہت بڑی ہوتی ہے، اتنی بڑی کہ اس نے کبھی خود بھی اس کامیابی کا گمان کیا ہوا بھی نہیں ہوتا۔ یہ ہے میرے رب کی کامیابی دینا اس شخص کو جو اللہ پر یقین رکھتا ہے۔ اب اگلا سوال یہ ہوتا ہے کہ ناکامی کے وقت کرنا کیا چاہیے؟ جب انسان کو بار بار ناکامی مل رہی ہو، ناکامی کا سامنا ہو رہا ہو، تو پھر اس وقت میں کیا کرنا چاہیے؟ اگر زندگی میں بار بار ناکامی مل رہی ہو تو 3 کام ضرور کریں جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے ملتے ہیں۔ فرماتے ہیں پہلا آپ کام یہ کریں کہ اللہ پر یقین مضبوط کریں۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں جو اللہ پر یقین رکھتا ہے وہ کبھی مایوس نہیں ہوتا۔ دوسرا کام جو آپ کو کرنا ہے وہ صبر اختیار کریں، کیونکہ صبر کے بغیر کامیابی ممکن ہی نہیں ہے۔ اور تیسرا جو ہمیں کام کرنا ہے عملی طور پر، اگر ہمیں بار بار ناکامی مل رہی ہے، اور حضرت واصف علی واصف صاحب کا جو پیغام ہمیں ملتا ہے ان کی تعلیمات کی روشنی میں، فرماتے ہیں کہ دعا کو نہ چھوڑیں، کیونکہ دعا وہ طاقت ہے جو انسان کی تقدیر بھی بدل سکتی ہے۔ اگر بار بار ناکامی کا سامنا ہو رہا ہے تو اپنے رب سے بار بار دعائیں بھی مانگتے رہیں۔ کسی بھی لمحے اللہ پاک آپ کے لیے مقدر کے دروازے کھول سکتا ہے، آپ پر رحمت اور فضل کے دروازے کھول سکتا ہے۔ یہ وہی بات آ جاتی ہے جب آپ کا یقین، آپ کا صبر اور دعا، جب یہ تینوں چیزیں آپ کی زندگی میں شامل ہوتی ہیں اور بار بار ناکامی بھی مل رہی ہے، لیکن یہ 3 چیزیں آپ کو ایک دن کامیاب کر دیتی ہیں۔ حضرت واصف علی واصف صاحب فرماتے ہیں جو انسان اللہ پر یقین رکھتا ہے پھر اللہ پاک اسے کبھی خالی نہیں لوٹاتا۔ ناظرین محترم، اگر آج آپ زندگی میں مشکل وقت سے گزر رہے ہیں، اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہر دروازہ بند ہو گیا ہے، تو یاد رکھیں شاید اللہ پاک نے آپ کے لیے کوئی بڑا دروازہ کھولنا ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب کے بڑے خوبصورت الفاظ ہیں جن سے ہمیں ایک بہت بڑا میسج ملتا ہے۔ حضرت واصف علی واصف صاحب کی بصیرت اور ان کی اقوال کی روشنی میں جو پیغام ملتا ہے، فرماتے ہیں مایوسی انسان کی سوچ ہے اور امید اللہ کا پیغام ہے، اس لیے کبھی ہمت نہ ہاریں، ہو سکتا ہے آپ کی زندگی کی سب سے بڑی کامیابی بس چند قدم دور ہو۔ ہمیں صبر کرنا ہے،
عاجزی اختیار کرنی ہے، اللہ پر اپنا یقین مستحکم کرنا ہے اور دعا کو کبھی نہیں چھوڑنا۔ یہ ایسی 4-5 باتیں ہیں جو ہمیں حضرت واصف علی واصف صاحب کی تعلیمات سے جو سب سے بڑا پیغام اور میسج ملتا ہے کہ اگر بار بار ناکامی مل رہی ہو تو اللہ پر یقین انسان کا بالآخر جیت جاتا ہے اور اللہ پاک اسے وہ کامیابی نوازتا ہے جس کے بارے میں اس نے کبھی گمان بھی نہیں کیا ہوتا۔ تو ناظرین محترم، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں زندگی کے ہر میدان میں کامیاب کرے، آمین یا رب العالمین۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔